السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیکم پارٹ ٹو سیشن 2019-20 انکم ٹیکس تھیوری اینڈ نومیریکل کو ڈسکس کر رہے ہیں. لیکچر نمبر 19 ہے. 18 لیکچر پہلے ڈسکس ہو چکے ہیں. اگر آپ نے وہ نہیں دیکھے تو نیچے لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگا, وہاں سے دیکھے جا سکتے ہیں. پوری پلے لسٹ موجود ہے کہ انکم ٹیکس کی ڈیفینیشنز, تھیوریٹیکل کوشچنز اینڈ نومیریکلس. اس ویڈیو کے اندر ہم انکم فرام پراپرٹی کے نومیریکل کے ٹو کوشچن ڈسکس کریں گے. چلیں ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں جی. اچھا, اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ نیکسٹ تمام ویڈیو آپ کو ڈائریکٹ ملتی رہیں. اس چینل کے اوپر آئی کام اور بی کام کے تمام لیکچر ڈسکس کیے جاتے ہیں, جس میں اسپیشلی اکاؤنٹنگ کے لیکچرس ہیں. کاسٹ اکاؤنٹنگ, ایڈوانس اکاؤنٹنگ کے بھی لیکچر اس کے اوپر موجود ہیں. لیسن نمبر 5 ہے, کیلکولیٹ ٹیکسیبل انکم اینڈ ٹیکس پیبل مسٹر زاہد. یہ ایک پرسن ہے, انڈیویجول ہے, اس کی ہم نے انکم اور پراپرٹی معلوم کرنی ہے. بیس سیلری ہے 4,80,000, کمیشن 30,000, انٹرٹینمنٹ الاؤنس 12,500. یہ تین پوائنٹ جو ہیں یہ انکم فرام سیلری کے ہیں. یہاں لکھیں گے انکم فرام سیلری انڈر سیکشن 12, یہ تینوں یہاں پہ آ جائیں گے, یہ ٹیکسیبل ہیں. اس کے بعد پراپرٹی انکم ریسیو فرام کمپنی, ٹیکس ڈیڈکٹیڈ آن پراپرٹی انکم 2,000 روپیہ. ہم جب کسی کمپنی کو اپنی پراپرٹی دیتے ہیں تو وہ کمپنی 2,000 روپیہ ٹیکس کاٹ کے باقی رینٹ دیتی ہے, تو جتنا اس کا بنتا ہے وہ کاٹ لیتی ہے, اور زکات ڈیڈکٹیڈ 2,500. اچھا, اب ہم کیا کریں گے, پراپرٹی انکم لکھیں گے. انکم فرام پراپرٹی انڈر سیکشن 15, پراپرٹی انکم کمائی ہے 2,38,000 روپیہ, اس میں سے ٹیکس ڈیڈکٹیڈ ایٹ سورس 2,000 روپیہ ایٹ سورس پہ کٹ گیا, جو بھی جمع ہوگا اس کے اندر 2,40,000. ہم نے ٹوٹل رینٹ مارا بنتا ہے 2,40,000, 2,000 کاٹ کے کمپنی نے گورنمنٹ کو جمع کروا دیا. یہ آگے جا کے لیس ہو جائے گا, لیکن یہاں اب ایک دفعہ جمع ہوگا 2,40,000 روپیہ. اس کو لکھیں گے ٹیکسیبل ایز سیپریٹ بلاک انکم. ٹھیک ہے, یہ ٹوٹل انکم آ جائے گی آپ کے پاس. اس انکم کو اس ڈائریکٹ والے پورشن میں جمع نہیں کرنا, اس کے اوپر علیحدہ سے ٹیکس چارج کرنا ہے, وہ آگے جا کے دیکھیں گے. یہاں زکات لیس کر دیں گے 2,500, باقی آ جائے گا 5,20,000. نیکسٹ کوشچن نمبر 6 ڈسکس کرتے ہیں جی. یہاں دیکھیں جی, لکھا ہوا ہے کیلکولیٹ ٹیکسیبل انکم اینڈ ٹیکس پیبل ود دا ہیلپ آف فالوئنگ انفارمیشن اف دا ٹیکس پیئر از. انڈیویجول ہے مسٹر کامران, کمپنی کامران کمپنی اینڈ اٹس بزنس انکم پروفٹ ڈیورنگ دا ایئر 9,00,000. اچھا, دو کوشچن دیے انہوں نے. اگر انڈیویجول ہو تو پھر کیا ٹریٹمنٹ ہوگا, اگر کمپنی ہو تو پھر کیا ہوگا, دونوں کو سمجھیے گا ذرا. بیسک سیلری, اوور ٹائم, ایجوکیشن الاؤنس فار چلڈرن, یہ تین تو آ جائے گی انکم فرام سیلری کے اندر. ٹھیک ہے جی. آگے ہے رینٹل, رینٹ آف بلڈنگ 80,000 پر منتھ, 12 سے ملٹیپلائی کریں گے اس کو. ان ایڈجسٹڈ ایڈوانس, اس کا 10% لے لیں گے. ڈیڈکشن کلیمڈ, ریپیئر چارجز, فائر انشورنس پریمیم, پراپرٹی ٹیکس, انٹرسٹ آن لون ٹیکن ٹو ایکوائر دا فال بلڈنگ, کلیکشن چارجز, یہ ساری ڈیڈکشن ہوں گی, لیکن ہوں گی صرف کمپنی والے اگر سوال میں سیکنڈ کوشچن ہے کمپنی کا, اس میں ہوں گی, پہلے میں نہیں ہوں گی. رولز کیا ہیں, ریپیئر چارجز 1,500 ہوتا ہے, ایکچوئل اماؤنٹ کو اگنور کر دیتے ہیں, اور کلیکشن چارجز 6% اور ایکچوئل اماؤنٹ, اس پہ جو رقم چھوٹی ہوگی وہ ڈڈکشن میں جائے گی. لیگل چارجز فار ڈرافٹنگ دا رینٹل ایگریمنٹ, یہ بھی ڈڈکشن تبھی لیس ہوگی, کمپنی ہوگی, ادروائز نہیں ہوگی. پہلے انڈیویجول والے کوشچن میں نہیں ہوگا, اس کوشچن میں ہوگا. پہلا کوشچن ہے انڈیویجول کا, مسٹر کامران ہے, ٹیکس ایئر 2019 ہے, ٹیکس ایئر اینڈ ہو رہا ہے 30 جون 2019 کو, ریزیڈینشل اسٹیٹس ریزیڈنٹ ہے, کمپیوٹیشن آف ٹیکسیبل انکم اینڈ ٹیکس پیبل. سیلری کے تین پوائنٹ ہیں, تینوں ٹیکسیبل ہیں. انکم ہونا پراپرٹی میں آ جائیں, رینٹ آف بلڈنگ 80,000 ملٹیپلائی 12, 9,60,000 روپیہ, اس میں ان ایڈجسٹیبل ایڈوانس جو ہے اس کا 10% چارج کریں گے, 80,000 جمع کر دیں گے, 10,40,000 روپیہ. یہ ٹیکسیبل ہے لیکن سیپریٹ بلاک میں جا کے ہیں, تو یہ ٹوٹل ٹیکسیبل انکم ہماری ہوگی 9,00,000. اس کے اوپر علیحدہ سے چارج کریں گے, وہ بعد میں دیکھیں گے کیسے کرنا ہے. اب کمپنی میں آ جائیں, کمپنی میں کیا کر رہے ہیں, کامران اینڈ کمپنی ہے, ٹیکس یہ 2019 ہے, سارا کچھ سیم لکھیں گے. اس میں رینٹل انکم 80,012, 9,60,000 روپیہ, ان ایڈجسٹیبل ایڈوانس ہے 8,00,000. اب دیکھیں ایک کمپنی ہے, یہاں پہ وہ سیلری والا پورشن نہیں آئے گا, کیونکہ وہ ہے انڈیویجول کا, وہ ہے انڈیویجول کا, وہ سیلڈ پرسن ہوتا ہے, یہ نان سیلڈ ہے. بزنس ہوگا تو پھر اس میں وہ سیلری والا پورشن نہیں آئے گا. ان ایڈجسٹیبل ایڈوانس ہے اس کا 10%, 10,40,000 روپیہ, اس میں ڈیڈکشنز لیس ہوں گی. ڈیڈکشن اور ریپیئر چارجز 1,500 آنے ہیں,
एक्चुअल अमाउंट को इग्नोर कर देंगे, 10,40,000 आरसीटी का 15, फायर इंश्योरेंस प्रीमियम आएगी, प्रॉपर्टी टैक्स आएगा, इंटरेस्ट लोन आएगा और कलेक्शन चार्जेस में एक्चुअल अमाउंट है 36,000 जमा 40 76,000 रुपया और इसका आरसीटी का 16% ले लेंगे वो बनता है 62,400, तो ये 62,400 लेस कर देंगे इसमें से, जमा करेंगे रिडक्शन 4,31,400 इसमें लेस कर देंगे, ये आपका टैक्सेबल आ जाएगा। ठीक है, ये इनकम हमारा बिजनेस है, बिज़नेस इनकम है आपकी 9,00,000 रुपया, आगे हम चार्ज कर लेंगे। ये था हमारा लास्ट टॉपिक इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी के ऊपर। नेक्स्ट हम अगला पोर्शन पढ़ेंगे इनकम फ्रॉम बिजनेस, उसका थ्योरी पढ़ेंगे, फिर इसका न्यूमेरिकल पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।